به الهوائج وتنال برغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله ناضي عليهم مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي وبعزمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي امداد كن امداد كن آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا خدا ہم اہل سنت کو آباد رکھے محمد کا میلاد ہوتا رہے گا میں تو کافی عرصے بعد اس طرح کی محفل اٹینڈ کر رہا ہوں کیونکہ افریقہ وغیرہ میں ہم محفلوں میں جاتے ہیں تو وہ ایک کلوز انوائرمنٹ کے اندر ہوتی ہیں ہالز کے اندر یا مساجد کے اندر اور محفل نور میری اپنی ہے جیسے کہ تسلیم بھائی نے بھی کہا ہم ہی الحمدللہ میزبان محفل ہیں اور میں خاص افریقہ سے صرف اس محفل کی وجہ سے آیا ہوں اور یقین کیجیے جب تسلیم بھائی حضور کی ناموس کے اوپر اور حضور کی شان کے اوپر بات کر رہے تھے اور آپ لوگوں نے کھڑے ہو کر لبیک کہا تو محفل کا عروج تھا قسم خدا کی غلامی رسول میں وہ وقت ایسا تھا کہ اب کچھ رہا ہی نہیں ایسا لگ رہا تھا بس سرکار اپنی غلامی میں قبول کر لیں اور سرکار کے گستاخوں کا انشاءاللہ وہ تو معاملہ گڑبڑ ہے ہی لیکن الحمدللہ ہم سنی ہیں سرکار کے چاہنے والے ہیں اور آج اتنے دور سے میں بھی سفر کر کے آیا ہوں اور ہم نے وہاں اپنے ملک کے اندر جہاں مسلمانوں کی تعداد 1% بھی نہیں ہے وہاں پہ بھی ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا ہے تو آپ تو مسلمان یہاں کے پاکستان کے ہیں اللہ آپ کو سلامت رکھے اسی ملک نے مجھے میرا نام دیا ہے اسی ملک نے مجھے عزتیں دی ہیں لیکن سب عزتیں حضور کے نام کے صدقے ہیں میں یہاں آیا ہوں صرف اپنا نام سرکار کے ثنا خانوں میں لکھوانے آیا ہوں آگے سے پیچھے تک جتنے بھائی بیٹھے ہیں وہ انشاءاللہ محبت اور عقیدت کا اظہار کریں گے اور مجھے بتا دیں گے انشاءاللہ کہ آج بھی ان کی محبتیں مجھ سے سرکار کی نعت کے صدقے اسی طرح وابستہ ہیں بلند آواز سے ایک مرتبہ حصول نعمت اور برکت کے لیے اس طرح ندائیہ میرے ساتھ درود پاک پڑھ لیجیے کہ آج یہاں پڑھیں اور کل اسی طرح گنبد خضرا کے سائے میں محفل سجی ہو اور سرکار کے عاشق بیٹھے ہوں اور ہم سب مل کے ثنا خواں حضور کی بارگاہ میں اسی طرح نذرانے درود و سلام پڑھتے رہیں باوا زبلن پڑھنا ہے کوئی زبان کوئی لفظ خاموش نہ رہے یہ محنت ایک آدمی کی نہیں ہے واللہ یہ ہمارے بابو بھائی کی دن رات کی محنت ہے ان کے والدین کا کرم ہے ان پر اور خاص نگاہ خاص ہے ان پر کہ انہوں نے اتنی پیاری محفل